اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن عليه الصلاة والسلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسقنه أرزقك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك الفرج. صلوات بر محمد و ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی ذاتہ واحد وذاتہ صمد وذاتہ قادر وذاتہ مقتدر وذاتہ سمیع وذاتہ قدیر وذاتہ علیم وذاتہ علی والذی قال له فی شانہ فتبارک اللہ رب العالمین. ثم الصلاة والسلام علی اسمہ احمد علی السماء واسمہ محمد فی الارض الذی خاتم النبیین الذي شفيع المذنبين الذي خير المبشرين الذي خير المنذرين والذي قال له في شانه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ثم الصلاة والسلام على خليفة الرسول ووصي الرسول ووزير الرسول وباب عترة الرسول والزوج بنت الرسول ووارث علم الرسول والذي قال له في شانه ضربة علي في يوم الخندق أفضل من عبادة الثقلين ناري حيدري. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد فقد قال الله تعالى في قرآنه المجيد والفرقانه الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله والسلام على عبادنا الذين اصطفى. صلوات بر محمد وآل محمد. دعائے پروردگار عالم بانیان مجلس سادات عظام کا یہ اہتمام اپنی بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرمائے. آپ مومنین کی حاضری مجھ حقیر کی پڑھائی جناب سیدہ اپنی بارگاہ میں خلوص اور عبادت میں شمار فرمائے. دنیا کے جس کسی کونے میں بھی حسین بادشاہ کے علی ولی اللہ پڑھنے والے عزادار آباد ہیں. خدا نزداروں کے جان مال عزت و آبرو کی محافظت فرمائے. دشمنان تشیع دشمنان اسلام دشمنان ولایت علی دشمنان عزاداری حسین اور دشمنان حق سیدہ کو خدا نیست و نابود فرمائے. وطن عزیز کا امن خراب کرنے والے دہشت گردوں کو خدا ذلیل و خوار فرمائے. ہمارے زمانے کے امام وارث جنت البقیع حضرت ولی العصر بادشاہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے. مولا ہمیں امام کے سپاہیوں کے خدمت گزاروں میں شمار فرمائے. ہم سب کو قائد ملت جعفریہ قائم موسوی کی سرپرستی میں مولا کے لشکر میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. صلوات پڑھیں سب مل کر بآواز بلند.
तवज्जो गुफ्तगू का आगाज किया जाए। मुझसे पहले बेहतरीन पढ़ने वाले पढ़ चुके, मेरे बाद बेहतरीन पढ़ने वाली शख्सियात यकीनन मौजूद हैं। अपने हिस्से का सजदा ज़िक्र अदा करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। आपके चेहरों की ज़ियारत का शरफ हासिल हो गया। मैं इस अकीदे का हूँ कि जहाँ इस घर का जिक्र शुरू कर दिया जाए, वहाँ जो सुनने वाले नजर आते हैं वो कम हुआ करते हैं, जो नजर नहीं आते वो उससे कहीं ज्यादा हुआ करते हैं। तो हस्तियों से दुआएं वसूल हो जाएंगी। पहला जुमला तिलावत करने लगा हूँ मैं मिंबर की बुलंदी से, अपने अकीदे का इजहार कर रहा हूँ। अगर आप वहाँ से अपने अकीदे का इजहार करेंगे तो सैयदा से खैरात बात जमात तौर पे वसूल हो जाएगी। मैं कह रहा हूँ जितना खुदा का शुक्र अदा किया जाए वो कम है कि खुदा ने हमारे दहन में वो जुबान रखी है जो कल भी सैयदा की सदाकत की गवाही दे रही थी। इस जुमले में दाद नहीं, ताईद चाहिए अर्शिया से। जो जो सैयदा की सदाकत की गवाही आखिरी सांस तक देने का अहद करना चाह रहा है, मैंने कहा है खुदा का शुक्र है, खुदा ने जुबान वो रखी है जो आज भी सैयदा की सदाकत की गवाही दे रही है और जो आखिरी सांस तक बतूल के हक की गवाही देती रहेगी। मैं जुमले को बदल देता हूँ और खानदानी शिया के चेहरे की जियारत करना चाहता हूँ। मैंने कहा है खुदा का शुक्र है कि खुदा ने हमें वो जुबान अता की है जो जुबान कल भी बतूल के कातिलों पे लानत करती थी। सलामत व शादो आबाद रहें। जो जुबान आज भी सैयदा के कातिलों पे तबर्रा कर रही है, जो जुबान आखिरी सांस तक बतूल के कातिलों पे लानत करती रहेगी। हम जिंदा हैं तो इसी अकीदे पे, मौत आ जाए तो इसी अकीदे पे। कराची से सिर्फ यही अकीदा सुनाने के लिए आपके सामने हाजिर हुआ हूं। मैंने कहा हालात चाहे कैसे भी हो जाए, हम इस अकीदे से 1 इंच पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है कि जो जुबान भी मोहम्मद की बेटी को जुठलाए, हम मर तो सकते हैं, उसे सच्चा नहीं मान सकते। सलामत व शादो आबाद रहे। जो हाथ उठे सैयदा उन्हें खैरात अता फरमाए। मैंने कहा हम जिंदा हैं तो इसी अकीदे पे और इसी शुक्र अदा करने के लिए हुसैन इब्न अली के फर्श पे जमा हुए, और हक भी यही है कि उसका शुक्र अदा होना चाहिए क्योंकि उसने इतनी बड़ी नेमत जो अता की है। और ये आप और हम तो नहीं कर रहे, ये तो शुरू से लेके सुन्नत इंसानी ही यही रही है कि आदम के दौर में भी खुदा नेमत देता था। आदम के दौर में हर आदमी आदम अलैहिस्सलाम समेत खुदा का शुक्र अदा करते थे। नूह के दौर में भी खुदा वहां से नेमत अता करता था। तमाम नूह के उम्मती नूह समेत खुदा का शुक्र अदा करते थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में खुदा वहां से दस्तरखान भेजता था। यहां से मूसा और मूसा के उम्मती शुक्र अदा करते थे। ईसा के दौर में खुदा वहां से अता करता था। यहां से ईसा और ईसा के उम्मती शुक्र अदा करते थे। इब्राहिम के दौर में भी नेमत खुदा वहां से अता करता था। यहां से इब्राहिम और उसके उम्मती शुक्र अदा करते थे। मुझे नहीं पता किसका हाथ मकरूज है सैयदा से और खैरात और रिज्क सैयदा से लेता है। मैंने कहा हद हो गई। मेरे मुस्तफा के दौर में भी खुदा वहां से नेमत अता करता था। यहां नबी के उम्मती शुक्र अदा करते थे। लेकिन मैंने ये उसूल फातिमा के दरवाजे पे बदलते देखा है। अब रोटियां बतूल के दर से जाती है, शुक्रिया अर्श वाले अदा करने। सलामत व शादो आबाद ने, सलामत व शादो आबाद। मिल के हैदरी, सलामत व शादो आबाद। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये दिन चूंकि सैयदा से मंसूब है, सिर्फ मजलिसों में नहीं, हर मातमी मकरूज है सैयदा का कि जहां भी आप बैठे, यही नयाम का पैगाम है। ऑफिस में बैठे हैं, स्कूल में बैठे हैं, कॉलेज में बैठे हैं, दुकान पे बैठे हैं, कहीं दोस्तों के साथ बैठे हैं, ये महीना कोई दुनियावी बातें नहीं करेंगे तो कयामत नहीं आ जाएगी। हर बंदे को जहां बैठे, हर बंदा मकरूज है सैयदा का कि लोगों को फातिमा का हक सुनाए, लोगों को
ستایا تھا اس کا اعجاز ہوگا، اس کا معجزہ ہوگا کہ جس طرح سے محرم میں لوگ یزید سے نفرت کرتے ہیں، پھر اگر ہم نے دنیا کو فاطمہ کے قاتل بتا دیے، پھر لوگوں کے پاس راستے ہی دو بچیں گے، یا لوگ نبی کے عشق کا دعویٰ چھوڑ دیں گے یا بطول کے قاتلوں کی عزت چھوڑ دیں گے۔ سلامت و شاد و آباد۔ اللہ اکبر۔ مل کے حیدری۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ دن سیدہ کے حق کی وکالت کے دن۔ اللہ اکبر۔ اور بطول دنیا میں ظاہر کس لیے ہوئی ہے؟ اللہ اکبر۔ سیدہ بذائن کائنات کے رسول کا، بذات الرسول ہے نا بطول، میرے مولا مصطفیٰ جو دنیا میں آئے تو کس لیے؟ یہ تو عقدہ اس وقت کشا ہوا جب آخری وقت میں خدا کہہ رہا تھا وَمَن يَفْعَلْ، اگر تم نے یہ نہیں پہنچایا، اللہ اکبر، آیا بلغ کس کس نے نہیں سنی؟ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَّم تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ۔ حبیب اگر علی کی ولایت نہیں پہنچائی تو گویا تم نے رسالت کا کوئی کام نہیں کیا۔ پتہ چلا محمد ظاہر ہی علی کی ولایت کا اعلان کرنے کے لیے ہوئے، اور سیدہ ہے بذائے مصطفیٰ، بطول ہے مصطفیٰ کا حصہ، اسی لیے تو دربار میں علی کی ولایت کی وکالت کرنے کے لیے محمد کا حصہ جا رہا ہے، سیدہ علی کی ولایت کی وکالت کرنے جا رہی ہے۔ اور میں واللہ جیسے داخل ہوا نا، دو ہستیوں کے میں نے سامنے تصویریں لگی دیکھی ہیں، ایک قائد ملت جعفریہ آقا موسوی، ایک مخدوم الملک بابا سید نزاکت شاہ، یہ دونوں وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے پوری زندگی علی کی ولایت کے عقیدے کی ترویج کی ہے، ہر ولایت پڑھنے والے کو بھی سہارا دے کے اسے بھی گائے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ولایت پڑھنے والے اکیلے نہیں ہیں پورے ملک میں۔ اور ان دونوں ہستیوں کی زندگی آج تک منبر پہ آنے والوں کے لیے بھی ایک نمونہ عمل ہے کہ پوری زندگی لوگ منتیں کرتے رہے کہ ہمارے ساتھ 2 منٹ کے لیے بیٹھ جائیں، انہوں نے کام کٹ تو سکتے ہیں لیکن عقیدے پہ سمجھوتا نہیں کریں گے، ولایت کو باطل کہنے والوں سے ہاتھ نہیں ملائیں گے، عزاداری کے خلاف فتویٰ دینے والوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے۔ اور آج انہی کی قائم کردہ اس مجلس میں آغا جی سرکار کے فرزند مخدوم سید التجا شاہ جی، ان ذاکرین سادات و مومنین کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں، اسے سیدہ کا حق پڑھنے کا بھی پھر کوئی حق نہیں ہے جو علی کی ولایت میں ذرہ برابر بھی شک کرے۔ اور یہی تو سیدہ اپنی طرف سے کہوں، آپ سب کا حق بنتا ہے کہ آپ خاموش ہو کے یہاں سے اٹھیں۔ یہ آپ نے علماء خطبہ ذاکرین سے سن رکھا ہے کہ جب نبی معراج پہ گئے تھے، نبی نے دیکھا اونٹوں کی قطاریں جا رہی تھی، یہ روایت آپ نے سن رکھی ہے، روایت دہرانا مقصود نہیں، میں نتیجہ دینے لگا ہوں۔ اللہ اکبر۔ سیدہ کا باق بابا جیسے معراج پہ گیا نا، نبی نے پوچھا جبرائیل یہ قطاریں کس چیز کی ہیں؟ کہ یہ خدا نے آپ کی بیٹی فاطمہ کے لیے تحفہ بھیجا ہے۔ نبی نے کہا پھر اونٹ بٹھا میں بھی تو دیکھوں، خدا نے میری بیٹی کو تحفے میں کیا دیا ہے؟ اس میں کتابیں، ان میں علی کی ولایت کے اسرار اور فضائل۔ پتا چلا علی کی ولایت اور فضائل خدا نے سیدہ کو تحفے میں عطا کیے ہیں۔ اب بولیں یا سارے چپ کر جائیں، ایک تحفہ خدا نے دیا جو ہے علی کے فضائل، ایک تحفہ مصطفیٰ نے دیا جسے کہا جاتا ہے فدق۔ میں نے کہا پھر اصول بدلے گا نہیں، جس کا عقیدہ بولتا ہے وہ بولے، باقی چپ رہے، مجھے کوئی شکوہ نہیں ہے۔ میں نے کہا ایک تحفہ سیدہ کو خدا نے دیا، ایک تحفہ سیدہ کو مصطفیٰ نے دیا۔ خدا نے علی کے فضائل عطا کیے، مصطفیٰ نے فدق عطا کیا۔ میں نے کہا پھر فیصلہ ہو گیا، جو فدق چھینے وہ بھی لعنتی ہوگا، جو علی کے فضائل چھپائے وہ بھی لعنتی ہوگا۔ اللہ اکبر۔ سلامت و شاد و آباد۔ اللہ اکبر۔
یا رسول اللہ مل گیا حیدری اللہم صلی علی محمد جو فدق چین ہے وہ بھی لانت جو علی کے فضائل چھپائے اللہ اکبر وہ بھی لانت سیدہ کا حق فائدہ تب دے گا جب چونکہ سیدہ پہنچا نہیں علی کی ولایت کو بچانے کے لیے تو دربار میں گئی ہے اللہ اکبر علی کی ولایت کا پرچار کرنے کے لیے تو بطول گئی ہے اور پھر اللہ اکبر علی تو وہ راز پروردگار ہے لیکن سیدہ تو وہ سر الہی ہے میں جملہ کہہ رہا ہوں واللہ اس جملے کی وضاحت میں 10 مجلسیں پڑھی جا سکتی ہیں میں 10 سیکنڈ میں جملہ ہدیہ کرنے لگا ہوں جو لطف لے سکتا ہے بے شک کائنات کے رسول بھی خدا کا راز ہیں کائنات کے ولی مولا علی بھی خدا کا راز ہیں اور سیدہ حجاب کبریا میری مالکن بھی خدا کا راز ہے میں نے کہا ہے میں جملے کو سمیٹ کے آپ کی جھولیوں میں ڈالنے لگا ہوں جو محسوس کرے گا مصطفیٰ بھی راز خدا مرتضیٰ بھی راز خدا سیدہ فاطمہ بھی راز خدا لیکن منبر سے کہہ رہا ہوں علی دنیا میں راز ہیں مصطفیٰ دنیا میں راز ہیں لیکن آخرت میں لوگ وجہ اللہ دیکھیں گے علی کے چہرے میں مصطفیٰ والا راز بھی ظاہر ہوگا مرتضیٰ والا راز بھی ظاہر ہوگا لیکن وہ حقیقت ہے بطول کہ حشر والے دن بھی یا خدا راز رہے گا یا میری مالکن فاطمہ راز رہے گی اللہ اکبر یہ وہ راز ہے جو حشر میں بھی راز ہی رہے گا چونکہ یہ ہے اس کا پردہ اللہ اکبر یہی وجہ ہے جب سیدہ کا عقد ہوا میرے مولا علی کے ساتھ اللہ اکبر پوری ذمہ داری کے ساتھ میرے مولا مصطفیٰ نے جو کچھ اس وقت ظاہر النبی کے پاس مال و اسباب تھے وہ سارے خرچ کر کے سیدہ کا لباس بنوایا شادی کا لباس جیسے بطول کو بھیجا نا کہ فاطمہ یہ میں نے آپ کے لیے لباس بنوایا ہے کتابیں لکھتی ہیں ادھر سیدہ کے ہاتھوں پہ جس پہ محمد کا سارا مال و اسباب لگ گیا ادھر لباس بطول کے ہاتھوں پہ آیا یا دروازے پہ کسی سائل نے آواز دی ہے کوئی جو خدا کے نام پہ عطا کرے اللہ اکبر سیدہ کنیز سے کہتی ہے پرانا لباس مجھے دے دے یہ جو لباس بنوایا ہے یہ جا کے اس سائل کو دے دے آواز توحید آئی فاطمہ تو نے میرے نام کی اتنی بڑی لاج رکھی ہے کہ اب میرے نام پہ یہ نیا لباس عطا کر دیا میں خدا کہہ رہا ہوں جو آپ مانگیں گی میں عطا کر رہا ہوں مصطفیٰ نے کہا سیدہ خدا جو کہہ رہا ہے جو مانگیں گی میں عطا کروں گا پھر کیا مانگ رہی ہے اس سے اللہ اکبر ہے عقیدے کا گوہر جو محسوس کر سکے پھر کیا مانگ رہی ہے خدا سے سیدہ دیکھ کے کہتی ہے بابا میں اس سے کیا مانگوں جبکہ اس کا حسین چہرہ ہر وقت میری نظروں کے سامنے رہتا اللہ اکبر سلامت و شاد و آباد رہے جبکہ اس کا حسین چہرہ علی ابن ابی طالب کی صورت میں ہر وقت میرے سامنے رہتا ہے میں اس سے کیا مانگوں وہ راز ہے بطول یہ تو آخرت میں بھی عقدہ کشا نہیں ہوگا چونکہ یہ ہے خدا کا پردہ یہ ہے توحید کا حجاب یہی تو وجہ ہے جہاں قرآن میں اس نے اپنی حمد کا ذکر کیا ہے اپنی حمد کا حکم دیا ہے جس آیت کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے خدا قرآن میں کہہ رہا ہے قل الحمدللہ حبیب ان سے کہہ دیجئے کہ حمد ہے اللہ کے لیے وسلام اور سلام ہے ان بندوں کے لیے جنہیں میں نے مصطفیٰ کر دیا ہے جنہیں میں نے مصطفیٰ کر دیا ہے اس آیت کی تمہید میں 10 منٹ گفتگو کی جا سکتی ہے میں نے تمہید چھوڑ دی نتیجہ وصول کریں جیسے خدا نے اپنے مصطفیٰ سے کہا انہیں سلام کر جنہیں میں نے مصطفیٰ کیا ہے اللہ اکبر جنہوں نے محسوس کیا مصطفیٰ سے کہہ رہا ہے مصطفیٰ سے کہہ رہا ہے انہیں سلام کر جنہیں میں نے مصطفیٰ کیا ہے کتابیں لکھتی ہیں ادھر یہ حکم آیا یا پورا مدینہ دیکھتا تھا نبی مسجد جاتے ہوئے بھی فاطمہ کے
दरवाजे पे रुक के सलाम करते थे, मस्जिद से वापस आते हुए भी बतूल के दरवाजे पे रुक के सलाम करते थे। क्या कहा? हम्द मेरे लिए, सलाम फातिमा के लिए। अब बोलो या सारे चुप कर जाओ। पता चला खुदा की नजर में जितनी उसकी हम्द वाजिब है उतना फातिमा पे सलाम वाजिब है। अल्लाह अकबर। जितना उसकी हम्द वाजिब उतना मुस्तफा से कह रहा है बतूल पर सलाम वाजिब। अल्लाह अकबर। वो राज तौहीद है बतूल। अल्लाह अकबर। वो राज तौहीद है सैयदा। अल्लाह अकबर। जो मुस्तफा पे वाजिब है उस हकीकत को, उस राज को सैयदा बतूल कहते हैं। इन दिनों में आम करो सैयदा क्या, चूंकि हमने जिंदगी गुजारने का सलीका मीसम से सीखा है, जिसने सूली पे खड़े होके भी कहा था ये सर कटाना मंजूर है लेकिन अकीदा छुपाना मंजूर नहीं है। अल्लाह अकबर। जो हौसला रखते हैं, जो इतनी मारिफत मजलिस से लेके उठना चाहते हैं, वो चेहरे पे कम से कम ताईद तो सजाएं, कम से कम पता चले कि वो इतनी मारिफत, इतना इश्क लेकर जाना चाह रहे हैं यहां से। और ये मीसम ने सलीका सिखाया नहीं। जैसे ही मीसम को सूली पे लटकाया गया, वाकया आपके बच्चों ने सुन रखा है, वाकया दोहराना मकसूद नहीं है। इधर मीसम को सूली पे लटकाया गया, सबसे पहले किताब वाला लिखता है मीसम की 4 उंगलियां काटी गई। मीसम देख के कहता है ये जो मेरी उंगलियां काटी हैं ये मुझे दोगे? उन्होंने कहा तुम्हारी उंगलियां हैं, ले लो। अपनी कटी हुई उंगलियां ली। अल्लाह अकबर। किबला मुफ्ती साहब अपनी कटी हुई उंगलियां ली। मीसम कभी उन्हें आंखों पे रखता है, कभी उन्हें चूमता है, कभी उन्हें सीने से लगाता है, कभी उन्हें पेशानी पे रखता है। सामने वाला देख के कहता है मीसम कहीं तू पागल तो नहीं हो गया, अपनी कटी हुई उंगलियों को क्यों चूम रहा है? मीसम देख के कहता है आज पता चला कि मेरे पूरे बदन में ये 4 उंगलियां अली से ज्यादा इश्क करती हैं। अल्लाह अकबर। चूंकि पूरे बदन से पहले अली के इश्क में ये कटी है, इनका इश्क पूरे बदन की निस्बत में राज पर है। इतनी मारिफत मांग हालात कैसे भी हो जाए, मैं मिंबर से कह रहा हूं, मर सकते हैं, कट सकते हैं, कभी भी चाहे दुनिया लाख कोशिशें कर ले, चाहे दुनिया लाख झूठों को सच्चा बनाने की कोशिश करे, हमने न कल मोहम्मद की बेटी के कातिलों को माना था, न आज सैयदा के कातिलों की इज्जत करेंगे, ना ही किसी को खुद पे यकीदा मुसल्लत करने का हक देंगे। और ये हम थोड़ी कह रहे, अहले सुन्नत किताब। चले 3 इशारे कर देता हूं। नाज़िम मिंबर साहब से लेके आखिरी बैठे हुए मातमी ज़ादार सैयद तक, ये जितनी शख्सियात, कौमी शख्सियात, बानियान, आगा जी सरकार के फर्जंद और जितने हुसैन मौला के मातमी जो ये दुआ करते हैं कि हम मर जाएं तो बतूल के हक की वकालत पे साबित कदम रहे, वो खामोश रह गए, मुझे दुख होगा। मैंने कहा 4 इशारे मैं कर देता हूं, अपनी किताब से करूं तो दुनिया का हक है कि वो इतराज करे। पहली किताब, पहली फिक्र, अहले सुन्नत की किताब, उसमें उन्होंने मसला नंबर 140 पे लिखा। कराची पहुंच के किताब का स्कैन व्हाट्सएप करने की जिम्मेदारी मेरी है। अहले सुन्नत किताब, पहली फिक्र, मसला नंबर 140 पे उन्होंने लिखा कि अगर कोई कुरान की एक आयत का इनकार करे तो वो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। मैंने कहा क्या कहने आपके अकीदे के? आपने कहा जो कुरान की एक आयत का इनकार करे वो इस्लाम से खारिज हो जाता है। किताब भी आपकी, मुसन्निफ भी आपका, फिर अपनी बात पे पक्के रहिएगा। अगर किसी के सामने कुरान पढ़ा जाए कि फुला नबी फुला का वारिस है और वो कहे नबी तो वारिस होते ही नहीं है, तो फिर उसके बारे में आप क्या फतवा रखेंगे? अल्लाह अकबर। जो पहुंच रहे उन्हें मैं सलाम कर रहा हूं, जो नहीं पहुंच रहे उनसे माजरत। दूसरी किताब तारीख इस्लाम, फिर सुन्नी मुसन्निफ ने लिखा कि जो हुज्जते खुदा से किसी मामले पे, सुन्नी किताब, शिया किताब से नहीं पढ़ रहा, अहले सुन्नत किताब, मैंने कहा किताब न दिखाऊं मैं मुजरिम, अहले सुन्नत किताब लिखती है जो किसी हुज्जते खुदा से किसी भी मामले पे गवाह का मुतालिबा करे
وہ واجب القتل ہوا کرتا ہے۔ آسان کروں، یہی وجہ ہے نبی نے کسی سے گھوڑا خریدنے کا معاملہ معاہدہ کیا، جب نبی نے کہا تیرے اور میرے بیچ میں یہ معاہدہ طے ہوا تھا، اس نے دیکھ کے کہا نہیں میں نہیں مانتا، کوئی گواہ پیش کرے، ادھر اس نے گواہ کا مطالبہ کیا، علی نے اپنی ذوالفقار کو نیام سے نکالا، چونکہ علی یہ اصول بتانا چاہتے تھے جو حجت خدا سے گواہ کا مطالبہ کرے، مرضی آپ کی اپنی ہے، میں نے پہلے کہا میں نے 4 اشارے کرنے، جو پہنچے گا اسے سلام کر کے میں منبر چھوڑ دوں گا۔ اللہ اکبر، جو حجت خدا سے۔ تیسری کتاب ابن عربی اہل سنت کا، اتنا بڑا عالم، اتنا بڑا رائٹر، جس نے سنی مذہب میں سب سے پہلے تفسیر قرآن لکھی، ابن عربی اپنی کتاب میں لکھتا ہے، اللہ اکبر، سر اٹھائیے گا یار، ابن عربی اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ اگر کوئی حجت خدا کے سامنے آ جائے اور حجت خدا اسے یبن فلاں کہہ کے مخاطب کرے تو اس کا شجرہ مشکوک ہوا کرتا ہے۔ ابن عربی نے جملہ تو لکھ دیا، جملہ تھا مبہم، کہ جو بھی حجت خدا کے سامنے آئے اور اللہ کی حجت کسی کو یبن فلاں کہہ کے بلائے تو اس کا شجرہ خبیث ہوا کرتا ہے۔ میں نے کہا اب جا کے تاریخ کا خود ہی مطالعہ کر لے، کس حجت خدا نے کس دربار میں، کس میدان میں کس کو کہا ہے او یبن فلاں۔ اللہ اکبر، جو پہنچ رہے ہیں، میں نے پہلے کہا ہے میری قوم اشاروں کی زبان بہتر سمجھتی ہے۔ اللہ اکبر، پھر ابن عربی کے عقیدے کے مطابق اس کا شجرہ خبیث ہوتا ہے۔ خطیب کی کمزوری ہوتی ہے کہ وہ شعر پڑھ کے داد لے، سید بلال کاظمی کے 4 مصرے حلق تک آ گئے، چونکہ جملہ جو آیا ہے سید بلال کاظمی لکھنؤ کے مولا نے اتنا حسین قلم انہیں عطا کیا ہے، وہ کہتے ہیں یوں غم شاہ نے فطرت پہ حکومت کی ہے، میرے ہونٹوں نے تبسم سے بغاوت کی ہے، یوں غم شاہ نے فطرت پہ حکومت کی ہے، میرے ہونٹوں نے تبسم سے بغاوت کی ہے۔ قبلہ یہ لاہور سے، دادو سے، کراچی سے، کہاں سے جب شجرے خراب رکھنے والے لوگ، خبیث شجرے والے لوگ کبھی امام زمانہ کے خلاف، کبھی کسی ہستی کے خلاف بکواس کر رہے تھے نا، اس وقت میں ان 4 مصروں پہ پوری دنیا سے لاکھوں ماتمیوں سے دعائیں وصول کی تھی، یوں غم شاہ نے فطرت پہ حکومت کی ہے، میرے ہونٹوں نے تبسم سے بغاوت کی ہے، اور لب ہلاتے ہیں وہی لوگ خلاف مولا جن کی ماں نے امانت میں خیانت کی ہے۔ اللہ اکبر، مل کے آئے دری، لب ہلاتے ہیں وہی لوگ خلاف مولا جن کی ماں نے امانت میں خیانت، جسے بطول او لوگوں کہہ کے بلائے، ہم نہ اس کے ایمان کے قائل نہ اس کے اسلام کے قائل۔ اللہ اکبر، آج دن ایسا ہے، بس کافی ذاکرین تشریف فرمائیں، کافی دیر ابھی مجلس چلنی ہے۔ آج فضائل صرف پیغام پہنچانے کے لیے پڑھے جاتے ہیں، ورنہ حق یہ ہے کہ جب سے دادی زخمی ہوئی ہے نا، اس وقت سے لے کے تیرا زمانے کا امام خون رو رہا ہے۔ بس شہادت یقیناً آخری خطیب پڑھیں گے، ان کا حق ہے، لیکن دن سیدہ کا ہے، 2 دکھ سیدہ کے حوالے سے سنیں۔ بڑا مارا ہے مسلمانوں نے محمد کی بیٹی کو، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میں نے کہا ہے بڑی زخمی گئی ہے دنیا سے محمد کی بیٹی۔ یہی وجہ ہے کہ عراقی ذاکر کے خواب میں میرے مولا حسن آئے، رو کے کہا ذاکر تو حسن کے مصائب کیوں نہیں پڑھتا؟ وہ دیکھ کے کہتا ہے مولا میں لوگوں کو بتاتا ہوں آپ کو زہر ہلاہن سے شہید کیا گیا۔ میرے مولا حسن کہتے ہیں تو نے میرا جملہ سمجھا نہیں، تو میرے مصائب کیوں نہیں پڑھتا؟
देख के कहता है मौला मैं लोगों को बताता हूँ आपके जिगर के टुकड़े बहने संभालती रही। मौला कहते नहीं तूने अभी मेरा सवाल नहीं समझा, तू मेरे मसाइब क्यों नहीं पढ़ता। देख के कहता है मौला मैं लोगों को बताता हूँ आपके भाई हुसैन आपका जनाजा लेके चले थे या तीर आपके जनाजे में लगे, हुसैन जनाजा वापस घर ले आए। मेरे मौला हसन कहते हैं मैं फिर वही सवाल कर रहा हूँ तू मेरे मसाइब क्यों नहीं पढ़ता। जाकिर कहता है मौला मैं लोगों को बताता हूँ बहने भाइयों के सामने तेरे जनाजे से तीर खींचती रही। हो शिया बतूल के दुखों पे मातम करने आयो और उसकी हाय न निकले अस्कर नकवी मानता ही नहीं। सादात की मौजूदगी में बतूल के दुखों का पहला जुमला तिलावत करने लगा। मेरे मौला हसन कहते हैं मैंने कहा तू मेरे मसाइब क्यों नहीं पढ़ता। जाकिर ने कदमों पे हाथ रखा, हाथ बांध के कहता है मौला अभी हुक्म करे मैं कल ही मातमियों को सुनाऊंगा। हसन कहते हैं मातमियों को बता। हसन की पहली मुसीबत यह है मैं देखता रहा लोग मेरी माँ को मारते रहे, मेरे सामने लोग मेरी माँ को जख्मी करते रहे। मैं रो के कहता था हया करो मोहम्मद की बेटी, अजरुकुम अला सैयदा अजरुकुम अला ज़हरा। आकाज़ादी आपका पुरसा कबूल फरमाए, आकाज़ादी सादात उज़ाम का यह एहतमाम कबूल फरमाए। सैयदा आपकी इन सदाओं को अपने मुकद्दमे में गवाही की तौर पे दर्ज फरमाए। अल्लाह अकबर। मैंने कहा बड़ी जख्मी गई है दुनिया से मोहम्मद की बेटी। मैंने पहले कहा शहादत मैंने तिलावत नहीं करनी, बस एक दुख सुने यही वजह है। इस जुमले पे मिंबर छोड़ दूं ना तेरे आंखों के वजू के लिए जुमला काफी है। अल्लाह अकबर। गिबला मुफ्ती साहब यही वजह है एक दरबार में गए थे नबी के सहाबी हजरत अबू ज़र गफ्फारी। जैसे वो दरबार में आए ना तख्त पे बैठे हुए शख्स से किसी बात पे इख्तिलाफ हुआ, वो इख्तिलाफ बहस में तब्दील हुआ या उस तख्त पे बैठे हुए शख्स ने तख्त छोड़ा। अल्लाह अकबर। जो समझ गया उसकी हाय जरूर निकलेगी। उस शख्स ने तख्त छोड़ा और नीचे आके अबू ज़र के चेहरे पे तमाचा मारा। इधर अबू ज़र के रुखसार पे तमाचा लगा या अबू ज़र धाड़े मार के रोने लगा। सहाबी देख के कहते हैं अबू ज़र मर्द हो के एक तमाचे पे इतना रो रहा है। अबू ज़र रो के कहता है नहीं अपने तमाचे पे नहीं रो रहा, ये हाथ मेरे चेहरे पे पड़ा मुझे फातिमा के जख्म याद आ गए। इस हाथ ने मोहम्मद की बेटी को मारा, यही वजह है आखिरी वक्त तक हसन से चेहरा छुपाती थी। रो के कहती थी बाबा तेरे बाद ये मुझे मारते रहे। आज रुकम अला सैयदा बस छोड़ दिया मैंने मिंबर। आखिरी रिवायत सुने। अल्लाह अकबर। जो पुरसे की नीयत से आए ना मातमियों यही वजह है किताब में अपनी आंखों से न पढ़ा होता कभी न पढ़ता। तेरा जमादुल अव्वल नौती में कभी ये रिवायत न पढ़ता। मातमी कोशिश कीजिएगा आंखों का वुजू हो जाए। जो बकी से रुमाल लेके आइए ना उसका रुमाल खुश्क न जाए मजलिस से। अगर तेरा आंसू न भी निकले ना फिर भी वो दुआएं देती हुई जाती है। रो के कहती है तुझे पता जो नहीं मैं जख्मी कितनी थी, तुझे पता जो नहीं लोगों ने मुझे मारा कितना था। अज़ादारो यही वजह है किताब वाला लिखता है जब हश्र का मैदान सजेगा एक आवाज आएगी या अहले महशर खुजू अबसारकुम। अहले महशर अपनी आंखों को झुकाओ मेरी फातिमा आ रही है। जब सब आंखों को झुकाएंगे ना बिलखुसूस जितने सैयद बैठे मजलिस में सैयदों के हुसैन का मातमियों के हाथ बांध के कह रहा हूं दिल दुखे मुझे माफ कर देना। अल्लाह अकबर। या अल्लाह के रसूल कहेंगे परवरदिगारा मेरी तो बेटी है ज़हरा, क्या मैं भी आंखों को बंद कर दूं? आवाज आएगी हाँ मेरे महबूब जिस रंग में आज मेरी फातिमा आ रही है मुस्तफा आप भी देख नहीं पाएंगे। मातमियों जब सब आंखों को बंद कर देंगे मैंने रिवायत छोड़ दी बस रिवायत का इख्तिताम सुने मिंबर छोड़ने लगा। जब सब आंखों को बंद करेंगे ना या नबी की बेटी बाप के करीब
قریب سے گزرنے لگے گی، اللہ کے رسول چہرہ اٹھا کے بیٹی کے چہرے کو دیکھیں گے، کتاب والا لکھتا ہے گر پڑیں گے نبی مصطفیٰ، رو کے کہیں گے میری لاڈلی، میری شہزادی، یہ تیرے چہرے پہ نیل کیسا؟ فاطمہ رو کے کہے گی بابا کیا بتاؤں، تیرے بعد امتیوں کے ہاتھ اٹھے، میں نے کہا یا رسول اللہ آپ نے تماچا لگتے نہیں دیکھا، نشان دیکھ کے گر پڑے، میں قربان سجاد کے حوصلوں پہ، کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام، شمر سکینہ کو تماچے مارتا، بھائی رو کے کہتے حیا کر میری کم سن بہن، اللہ لعنت اللہ اللہ